बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ व मोहतरम सामीन गिरामी कदर, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज फिर डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अलैह के जवाब शिकवा के बंद नंबर 10 के साथ मैं आपका मेज़बान मुबश्शिर मुख्तार आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपनी इस नज़म के बंद नंबर 10 में फरमाते हैं, जिनको आता नहीं दुनिया में कोई फ़न तुम हो, नहीं जिस कौम को परवाए नशीमन तुम हो, बिजलियाँ जिसमें हो आसूदा वो खिरमन तुम हो, बेच खाते हैं जो असलाफ के मदफन तुम हो निकू नाम जो कब्रों की तिजारत करके, क्या ना बेचोगे जो मिल जाएं सनम पत्थर के। बंद नंबर 10 मैंने आपके सामने ज़िक्र किया है। आइए देखते हैं इसमें मुश्किल अल्फाज कौन कौन से हैं, उसके बाद इसका मतलब और आसान तशरीह मैं ज़िक्र करूँगा। इसमें सबसे पहला जो मुश्किल लफ्ज़ आया है वो है परवाए नशीमन। परवाए नशीमन अपने घोंसले की परवाह या फिर अपने वतन का ख्याल। आगे जो मुश्किल लफ्ज़ आया है वो है खिरमन। खिरमन कहते हैं खलियान को। इसके बाद जो मुश्किल लफ्ज़ आया है वो है असलाफ़। असलाफ़ जो हैं वो सल्फ़ की जमा है और सल्फ़ वो बुज़ुर्ग मुराद लिए गए हैं। उन बुज़ुर्गों को असलाफ़ कहते हैं जो इस दुनिया से दूसरी दुनिया में मुंतकिल हो चुके हों, यानी कि जो फौत हो गए हैं, हमारे आने से पहले जिनका विसाल हो गया, उन बुज़ुर्गों को असलाफ़ कहा जाता है। आगे जो मुश्किल लफ्ज़ आया है वो है मदफन। मदफन या तो मज़ार को कह सकते हैं या फिर किसी चीज़ के दफन होने की जगह को मदफन कहते हैं। आगे जो मुश्किल लफ्ज़ आया है वो है निकू नाम। निकू नाम नेक नाम को कहते हैं। लास्ट में जो मुश्किल लफ्ज़ आया है वो है सनम। सनम कहते हैं पत्थर को। हमने मुश्किल अल्फाज के तर्जमे को देखा है, आइए इसका देखते हैं कि मतलब इसका क्या बनता है इस बंद का। उसके बाद इसकी आसान तशरीह पेश करने के साथ हम अपने इस सेगमेंट को मुकम्मल करेंगे। इसका मतलब है कि मौजूदा दौर के जो मुसलमान हैं, ना उन्हें कोई हुनर आता है ना कोई फ़न उन्हें आता है, यानी कि मौजूदा दौर के मुसलमान अपने नशेमन से लापरवाह हैं, अपने घोंसले से लापरवाह हैं। इसका आगे मैं मज़ीद मतलब जो है वो ज़ाहिर करूँगा कि नशेमन या घोंसला या वतन जो पीछे तर्जमे में मैंने ज़िक्र किया था कि जो मौजूदा दौर का मुसलमान है वो अपने नशेमन से लापरवाह है, यानी अपने मज़हब से लापरवाह है, अपने इस्लाम से लापरवाह है, अपने वतन दीन वो सारी चीज़ें इंशाल्लाह मैं आगे इन शॉर्ट वर्ड ज़िक्र कर रहा हूँ। फरमाया कि ये ऐसा लापरवाह है कि इसे अपने ठिकाने की भी कोई परवाह नहीं है। ये वो खिरमन है कि इसमें बिजलियां भी आकर आराम करने लगती हैं, यानी तुम्हारे सीनों के अंदर जज्बे और इनकलाबी वलवले सर्द होते जा रहे हैं। तुम लोग इस कदर गिर चुके हो कि अपने बुजुर्गों की कब्रों को बेच कर खाना तुमने अपना तर्ज ज़िंदगी बना लिया है, यानी कि तुमने कब्रों की तिजारत शुरू कर दी है। कोई फौत हुआ, उसकी कब्र बनाई, चाहे वो अल्लाह का वली है, उसकी कब्र पे गल्ला लगाया और वहाँ बैठे, वहाँ से महाना जो अर्निंग होती रही उसको अपना तुमने जनाबे वाला रोज़गार बना लिया और तुम्हें इस घिनौने काम से कोई आर नहीं है, कोई शर्मिंदगी नहीं है। और इस अमल को देखते हुए जवाब शिकवा में वो ऊपर से जवाब आ रहा है कि फिर तो वो कोई ये बात नहीं है कि अगर कल तुम्हें रोज़गार के लिए बुत दे दिए जाएं तो तुम बुतों की परस्तश और उनकी ख़रीदो फ़रोख्त का काम भी शुरू कर सकते हो, क्योंकि तुम्हारा मकसद हयात रब तबारक व तआला को राज़ी करना और उसके रसूल की पैरवी नहीं, बल्कि तुम्हारा मकसद हयात अपनी रज़ामंदी हासिल करना और अपने आप को दुनिया में स्टेबल करना हो चुका है। शायर मशरक़ डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अलैह इसके अंदर बड़ा खूबसूरत बंद नंबर 10 में आप फरमाते हैं कि मौजूदा दौर का जो मुसलमान है इसको ना तो कोई हुनर आता है ना कोई काम करने को इसका दिल करता है। आज के यंगस्टर लोगों को, बच्चों को, जवानों को अगर आप देखें बिलखसूस, तो उनका एक ही माइंड है कि हमने सुकून से ज़िंदगी गुजारनी है और ढेर सारा हमने पैसा कमाना है।
یہ کنسپٹ بالکل غلط ہے۔ ایک ہی کام ہوتا ہے ایک وقت میں، یا سکون ہوتا ہے یا پھر پیسہ کمایا جاتا ہے۔ ہمارے بزرگ فرماتے تھے، اللہ تعالیٰ ان کے مرکز پر ہزاروں رحمتوں اور برکتوں کی بارشوں کا نزول فرمائے، وہ فرماتے تھے کہ زندگی کے ایک حصے میں مار لازمی کھا لو، یا بچپن کے اندر مار کھا لو، یعنی کہ اعلیٰ تعلیم حاصل کر لو، جہاں جہاں آپ پڑھ سکتے ہو، جو جو کام آپ سیکھ سکتے ہو وہ سیکھ لو، پھر جب تمہاری آدھی زندگی گزر جائے گی اس کے بعد والی زندگی تمہاری اچھی گزرے گی۔ لیکن اگر پہلی زندگی تم نے آرام میں گزاری تو اگلی زندگی تمہیں مشکلات کے اندر گزارنی پڑے گی، اور وہ مشکلات بہت بڑی مشکلات ہوتی ہیں۔ اگزامپل ایک میں ذکر کرتا ہوں، ایک بچے کو استاد نے 50 چھڑیاں لگائی ہیں، اس بچے کا اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، لیکن ایک بوڑھے باپ کو بیٹے نے یہ کہا ہے کہ میرے سامنے بولا نہ کر، خاموش ہو کے بیٹھ جا، کوئی چھڑی نہیں لگائی، مارا نہیں ہے، پیٹا نہیں ہے، اسے صرف بیٹے نے آنکھیں دکھائی ہیں، بیٹا اٹھ کے کھڑا ہوا ہے، تو وہ برداشت سے باہر ہے۔ تو وہ بزرگ فرماتے ہیں کہ ہنر کو لازمی سیکھ لیں۔ ڈاکٹر علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ موجودہ دور کے مسلمانوں کو کوئی ہنر نہیں آتا، کوئی کام نہیں یہ کر سکتے، اور یہ کیا کام کر رہے ہیں؟ انہوں نے آہستہ آہستہ اپنا جو شیڈول ہے وہ اس طریقے سے بنا لیا ہے کہ صاحب مزار جو اللہ کا ولی ہوتا ہے اس کے مزار پہ بیٹھتے ہیں، وہاں بیٹھ کے تجارت کرتے ہیں، وہاں ان کے عرس، ان کی تقریبات، وہ جو بھی نظام ان کا چلتا ہے اس سے یہ پیسے بٹورتے ہیں، دم درود کے ذریعے یا دیگر اعمال کے ذریعے پیسے بٹور کے اس کو جناب والا اپنا معیار زندگی بنانے کی کوشش کرتے ہیں، اس کو اپنے ذاتی مفاد کے طور پہ استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ حالانکہ اس بزرگ نے ساری زندگی اس طریقے سے نہیں گزاری، اس نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا حاصل کرنے کے لیے اپنی زندگی بسر کی ہے۔ یہاں جو قابل غور بات ہے وہ میں ضرور ذکر کرنا چاہتا ہوں، سب پیروں سے، سب ولیوں سے بڑے ولی امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ببرکات ہے۔ آپ نے ساری زندگی، جب نماز فرض ہوئی اور نماز فرض کا حکم ملا تو آپ نے ساری زندگی نمازیں خود کروائی ہیں، جماعت کروائی ہے خود، اور مصلی پہ کسی کو آنے نہیں دیا۔ صرف 17 نمازیں آپ نے اپنے دور کے اندر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو حکم دیا کہ وہ کروائیں۔ علالت کی وجہ سے آپ مسجد میں نہیں آ سکے، اس لیے جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو حکم دیا ہے۔ اگر آج کے پیر صاحب کا، آج کے جو جناب والا سجادہ نشین ہے یا گدی نشین ہے، اس کا یہ خیال ہے کہ نماز چھوڑ کر، روزے سے دور رہ کے، داڑھی نہ رکھ کے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں کو ایک سائڈ پہ رکھ کر میں اپنی فقیری ایسی لے کے جا رہا ہوں کہ وہ فقیری مجھے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر سرخرو کرے گی، تو دنیا کے اندر کوئی شریعت، کوئی حقیقت، کوئی طریقت، کوئی معرفت، کوئی فقیری، کوئی پیری نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر نہیں ہے۔ جو فقیری سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے تابع بنا دے، جو فقیری، جو معرفت، جس بندے کے اعمال ایسے ہوں کہ اس کو دیکھ کے خدا یاد آئے، رسول اللہ یاد آئے، تو وہ بندہ سمجھے وہ زندگی بہتر گزار رہا ہے۔ اور جس بندے کے اعمال سے پتہ چلے کہ اس بندے نے زندگی جو ہے وہ رسول اللہ کی اتباع میں نہیں گزاری بلکہ کسی اور کی اتباع کے اندر گزارتا رہا ہے، تو اس سے ڈاکٹر اقبال مخاطب ہیں۔ فرمایا ہو نکو نام جو قبروں کی تجارت کر کے، کیا نہ بیچو گے جو مل جائیں صنم پتھر کے۔ پھر تمہارا حال یہ ہو چکا ہے کہ تم نے جناب والا آہستہ آہستہ قبروں کی تجارت کے بعد اب لگتا یوں ہے کہ تم بتوں کی تجارت بھی شروع کر دو گے۔ حدیث شریف ہے، القاسب حبیب اللہ، کسب کرنے والا اللہ تعالیٰ کا دوست ہے۔ محنت کی عادت بنائیں، کوشش کریں، کام کریں گے تو کام کی برکت اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا۔ آخر میں ایک بات ضرور یاد رکھیے، قرآن پاک کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ میری عبادت بھی کرو اور رزق حلال کے لیے تجارت بھی کرو۔ اور عبادت جو ہے وہ عبادت ہو اور تجارت جو ہے وہ تجارت ہو۔ تجارت اور عبادت یہ دونوں الگ الگ چیزیں ہوں۔ تجارت بھی رسول اللہ کی اتباع اور سنت کے مطابق ہو، اور عبادت بھی رسول اللہ کی اتباع اور سنت کے مطابق ہو۔ بند نمبر 10 کا اختتام ہوا چاہتا ہے۔ اپنے میزبان مبشر مختار کو اجازت دیجیے۔
بند نمبر 11 کے ساتھ انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوں گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔